بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ پنجاب ولاگز یوٹیوب چینل کے ساتھ رائے محبت علی آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ آج میں ادھر اپنے آبائی گاؤں میں موجود ہوں اور اس وقت باہر کھیتوں میں موجود ہیں ہم۔ یہاں پہ آلو کی فصل کو پانی دیا جا رہا ہے اور ہم اس وقت ٹیول پہ موجود ہیں، اور یہاں پہ ہمارے ساتھ کچھ اور دوست بھی موجود ہیں، ان سے ہم پوچھیں گے کہ یہاں کیا چل رہا ہے، کیا سین ہے۔ تو آج کا سین کچھ ایسا ہے کہ یہاں پہ ٹیول چل رہا ہے اور آلو کی فصل کو پانی لگایا جا رہا ہے۔ یہ پیچھے ساری آلو کی فصل ہے، اس طرف یہ ایک لمبی لائن ہے 5 ایکڑ کی، اور ادھر جناب ٹیول ہے، یہ ٹیول چل رہا ہے، اور یہاں پہ ذوالفقار احمد قادری صاحب موجود ہیں۔ السلام علیکم۔ اور یہاں پہ جناب ہمارے ساتھ ہردل عزیز رائے غلام مرتضیٰ، یہ ہمارے پہلے بھی ایک ولاگ میں آ چکے ہیں، انہوں نے بڑا خوبصورت گانا گایا تھا جو مجھے انڈیا سے ایک دوست نے بولا ہے کہ ماشاءاللہ اس کی آواز میں دوبارہ سے گانا ریکارڈ کروں، تو وہ بھی جلدی ریکارڈ کریں گے اور یہاں ان سے تھوڑی سی گپ شپ کریں گے۔ جی رائے صاحب، کیسے ہو، کیا حال ہے؟ بس جی اللہ کا شکر ہے، بہت ودھیا۔ اور کوئی نواں گانا شنا تیار کیتا ہے ساڈے لئی؟ گانے شانے بڑے سانو کم کیڑا ہے، بس جلدی تہاڈا گانا ریکارڈ کریں گے۔ اس وقت ہم باہر فصلوں میں موجود ہیں، پیچھے آپ سرسوں کے بڑے خوبصورت پھول دیکھ سکتے ہیں، اور یہاں پہ جو خاص چیز ہے وہ پرندوں کی نیچرل چہچہاٹ، اور اس درخت کے اوپر بہت سے گھونسلے ہیں پرندوں کے، یہ پرندوں کا مسکن ہے، اور بڑی خوبصورت آواز میں وہ اس وقت اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کر رہے ہیں۔ تو ہمارے ساتھ قاری صاحب بھی موجود ہیں۔ آج قاری صاحب کیسا لگ رہا ہے گاؤں میں آ کے؟ مجھے تو دلی خوشی ہو رہی ہے، کیونکہ میری جو ساری محبت ہے نا وہ گاؤں کے ساتھ ہے۔ گاؤں ویسے بھی وہ کسی رائٹر نے لکھا ہے کہ گاؤں جو ہیں وہ اللہ نے آباد کیے اور شہر انسانوں نے آباد کیے۔ ویسے تو سب کچھ اللہ نے بنایا ہے، لیکن گاؤں جو ہے نا وہ پنجابی میں ایک شاعر نے لکھا تھا نا کہ میرے خوہ تے رب وسدا۔ تو یہاں پہ آ کے اللہ تعالیٰ کی قدرت کے جو مظاہر نظر آتے ہیں نا گاؤں میں، تو یہ بڑے مزے کے سین ہیں، اور آج قاری صاحب کے ساتھ ماشاءاللہ سے خاصا انجوائے کیا ہے، اور یہ چیز مجھے بہت بھلی لگ رہی تھی، اچھی لگ رہی تھی، تو میں نے سوچا آپ کو بھی دکھائیں کہ اس درخت پہ بہت سے پرندوں کے گھر ہیں اور پرندے اس وقت چہچہا رہے ہیں۔ یہ اس وقت قاری صاحب ماشاءاللہ سے لنگر تقسیم کرنا شروع ہو گئے ہیں، تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں قاری صاحب لنگر تقسیم کر رہے ہیں۔ جی قاری صاحب، کیا فرمائیں گے؟ میری تو ریکویسٹ ہے کہ میری ماں کے سالے سواب واسطے، سارے دوست جڑے بھی ویندے پے نے، میری ماں دے واسطے دعا کرنا، اللہ انہیں جنت اعلی مقام عطا فرمائے۔ آمین آمین۔ اس کے ساتھ ہی ہم آج کا ولاگ یہیں پہ ختم کر رہے ہیں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل پنجاب ولاگز کو سبسکرائب کریں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، بہت سا پیار، اللہ حافظ۔